अस्सलाम वालेकुम तलबा। आज हम कंप्यूटर साइंस जमात नहम जो नया सिलेबस आया है 2020 का उसका तारफ़ पढ़ेंगे। ये जो पहले निसाब था उससे काफ़ी हद तक मुख्तलिफ है। लेकिन जो कंप्यूटर साइंस जमात दहम का जो पहला बाब था वो थोड़ा सा मिलता है। बाकी जितने अबवाब हैं कंप्यूटर साइंस जमात दहम के वो उसमें से कोई भी जमात नहम या जमात दहम के कंप्यूटर साइंस की जो पुराना निसाब है उससे नहीं मिलता। तो इसका पहले हम तारुफ पढ़ेंगे। तो तारुफ इसमें 5 अबवाब हैं या यूनिट्स कह सकते हैं आप, जिसमें पहला है मसाइल का हल, दूसरा बाइनरी सिस्टम, तीसरा नेटवर्क्स, चौथा डेटा और राजदारी का मामला और पांचवा है डिज़ाइनिंग वेबसाइट, यानी कि वेबसाइट कैसे डिज़ाइन करनी है। अच्छा, इसमें हम देखते हैं पहले मसाइल का हल में कौन क्या क्या पढ़ेंगे हम। अच्छा, मसाइल का हल, इसमें 6 पॉइंट्स हैं। पहले हम मसला हल करने के मरहल, यानी कि हमें कोई भी मसला दरपेश आता है तो उसे हम किस तरह हल करेंगे। तो ये बेसिकली है कंप्यूटर में जब कोई मसला दरपेश आता है किसी इंसान को या किसी अदारे को, तो उसे हल जो कंप्यूटर के ज़रिए हल करवाते हैं तो उनके लिए को क्या क्या चाहिए। तो उसमें मेन चीज़ें जो हैं, पहले तो मसाइल हल करने के मराहल, ठीक है ना, वो पहले हम देख चुके हैं। इसके बाद है फ़्लो चार्ट। फ़्लो चार्ट बेसिकली ये एल्गोरिदम के तस्वीरी इजहार है, यानी कि तस्वीरी शक्ल में जो हमसे सॉफ्टवेयर जो बनवा रहा है यानी कि मसले का हल के लिए, तो उनको हम तस्वीर या चार्ट बनाकर तस्वीर वगैरह उसमें तो उसे बताएंगे कि इससे किस तरह सॉफ्टवेयर से मसला हल होगा। इसके बाद एल्गोरिदम, ये ऐसा वर्क है जो हम ये बेसिकली कोडिंग से जो कंप्यूटर में हम करते हैं उससे ये मिलता जुलता, लेकिन ये आप कह सकते हैं जो हम कोडिंग पेपर पर लिखते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन करने के लिए, वो एल्गोरिदम है। जब वो उसे ही हम जब कंप्यूटर पर लिखते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो प्रोग्रामिंग हो जाती है। अच्छा, उसके बाद डेटा टेस्ट करना। डेटा बेसिकली ये है जब आप सॉफ्टवेयर वगैरह बना लेते हैं या एल्गोरिदम डिज़ाइन कर लेते हैं तो उसके बाद उसे मुख्तलिफ़ किस्म का डेटा देखते हैं क्या उसमें किसी किस्म का डेटा कबूल करने की सलाहियत है। मिसाल के तौर पर अगर आपने शनाख्ती कार्ड की एक टेक्स्ट फील्ड बनाई है तो उसमें ज़ाहिर बात है कि उसमें नंबर ही आएंगे, उसमें कोई अल्फ़ाबेट नहीं आ सकता। तो अगर आप टेक्स्ट फील्ड बनाएंगे उसका अल्फ़ाबेट है, इसका मतलब और डेटा टेस्ट से आपको पता चलेगा कि इसमें क्या वाकई जिस तरह हमने सॉफ्टवेयर को बनाना है या बनाया है क्या वो उसी तरह काम कर रहा है या उसमें थोड़ा बहुत मसला है। अच्छा, इसके बाद वेरिफिकेशन, यानी कि ये वेरिफिकेशन बेसिकली ये भी यही है कि जो आपने सॉफ्टवेयर बनाया है या एल्गोरिदम डिज़ाइन किया क्या वो वाकई वेरीफाई करता है कि वो उसी मसले के लिए है। वैलिडेशन वैलिडेशन भी यही है कि वैलिडेट करता है कि नहीं, ठीक है ना, आपका एल्गोरिदम या आपका प्रोग्राम। इसके बाद अगर इसमें छोटी मोटी जो गलतियाँ उसकी शिनाख्त किस तरह करनी है। 3 किस्म की गलतियाँ आमतौर पर होती हैं, उसकी इस्लाह और दुरुस्त की, ठीक है ना, किस तरह करेंगे इसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। अच्छा, इसके बाद बाइनरी सिस्टम। बाइनरी सिस्टम आप जमात अष्टम में पहले भी पढ़ चुके हैं इसके बारे में, रियाजी की किताब में आप बेसिकली उसमें आपने नंबर सिस्टम का तारुफ पढ़ा होगा और उसकी यानी कि क्या होता है। बाइनरी सिस्टम होता है इशारी निज़ाम, यानी कि बाइनरी सिस्टम नंबर सिस्टम से मुराद सनाई अददी निज़ाम, ठीक है ना। इसके बाद आपने इशारी अददी निज़ाम यानी कि डेसिमल नंबर सिस्टम भी पढ़ा होगा। इसके अलावा आपने हेक्सा डेसिमल नंबर सिस्टम भी पढ़ा होगा। तो इसके अलावा ऑक्टल इसमें नहीं है, वो पहली जो हमारा निसाब था उसमें मौजूद थी लेकिन इसमें नहीं है। उसके बाद हम नंबर सिस्टम का तबादला, यानी कि अशारी अददी निज़ाम को सनाई अददी निज़ाम में किस तरह तब्दील करेंगे, सनाई अददी निज़ाम को अशारी निज़ाम में अददी निज़ाम में किस तरह तब्दील करेंगे। इसके अलावा इसे जो दोनों निज़ाम है उसको हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में किस तरह तब्दील करेंगे और हेक्साडेसिमल को सनाई और अशारी नंबर सिस्टम में किस तरह तब्दील करेंगे। इसके बाद हम मेमोरी और डेटा स्टोरेज के बारे में पढ़ेंगे कि मेमोरी क्या है और डेटा स्टोरेज क्या है। ये बेसिकली ये 2 किस्म की होती है, एक प्राइमरी मेमोरी होती है, एक
سیکنڈری میموری ہوتی ہے. اچھا اس کے دو اقسام ہوتی ہے. اس کے بعد ہے کمپیوٹر میموری کے سائز کی پیمائش، یعنی کہ جو ہماری کمپیوٹر کی میموری ہے، کمپیوٹر کی میموری اسے کس طرح اس کی پیمائش کی جاتی ہے. جس طرح آپ پڑھ چکے ہیں کارڈ وغیرہ اگر لینے جاتے ہیں، یا کارڈ ہے آپ کے موبائل کا، تو اس میں آپ کو پوچھا جاتا ہے کتنے جی بی کا ہے، کتنے ایم بی کا ہے. یہ بیسیکلی پیمائش کا ایک یونٹ ہے. تو اس کے بعد ہے بولین الجبرا. اس کا الجبرا آپ پڑھ چکے ہیں، آپ کو پتہ ہوگا، لیکن یہ عام الجبرا سے مختلف ہے. اس کی میں مثال دیتا ہوں آپ کو. مثال کے طور الجبرا میں اے جمع اے برابر ہوتا ہے 2 اے کے، لیکن بولین الجبرا میں اے جمع اے برابر ہے اے کے. 2 اے نہیں ہے بلکہ کیا اے. کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ جو آپ الجبرا میتھ میں پڑھیں گے وہ بیسیکلی اشاری نمبر سسٹم کا ہوگا، جبکہ جو کمپیوٹر سائنس میں یا بولین الجبرا پڑھیں گے وہ ہوگا ثنائی عددی نظام کا، یعنی کہ بائنری نمبر سسٹم کا. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہو گیا یونٹ نمبر 2. اس کے بعد یونٹ نمبر 3 نیٹ ورکس، یعنی کہ آپ ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر کے ساتھ رابطہ پیدا کرتے ہیں کسی بھی وے سے، وہ تار سے یا وائرلیس سے، تو وہ نیٹ ورکس کی ایک اقسام میں آ جاتا ہے. یعنی کہ ایک یا ایک سے زیادہ کمپیوٹر آپس میں منسلک ہو تو کیا کہلاتا ہے؟ نیٹ ورکس. تو انٹرنیٹ بھی اسی سے نکلا ہے. مثال کے طور پر انٹرنیٹ بیسیکلی دو الفاظ کا مجموعہ ہے. مثال کا انٹرنیشنل نیٹ ورکس. اچھا نیٹ میں آپ کو بتا دوں اس کی بنیاد کمیونیکیشن کی بنیادیں، ان کے کمیونیکیشن آپس میں رابطہ، اس کی بنیادیں، نیٹ ورک کے ماڈل کی تقسیم، یعنی کہ نیٹ ورکنگ کس طرح ہم کریں گے، کون کون سے ماڈل اپنائیں گے، ڈیٹا کمیونیکیشن کی بنیادیں، یعنی کہ ڈیٹا ٹرانسفر کرنا یا شیئر کرنا تو کس طرح کریں گے. اس کے بعد ٹی سی پی آئی پی سائٹ میں پروٹوکول، یعنی کہ اس میں ہم ٹی سی پی بیسیکلی آئی پی ایک لاجیکل ایڈریس ہوتا ہے کسی بھی ڈیوائس کا. ٹھیک ہے نا. تو اس کے بعد ٹی سی پی پروٹوکول ہے. اس کے بعد ایڈریسنگ کی ضرورت، یعنی کہ آپ لازمی بات ہے کہ اگر آپ کہیں اپنے میل بھیجیں گے، میل سے مطلب لیٹر، خط، تو وہاں آپ بھیجیں گے اگر آپ کو وہاں کا ایڈریس موجود ہوگا تب بھی وہاں جائے گا، ویسے نہیں جائے گا. اس کے ایڈریس کی ضرورت اس وجہ سے کہ اگر آپ ڈیجیٹل کمیونیکیشن کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ ڈیوائسز کے ذریعے، تو اس میں بھی لازمی بات ہے کہ ایڈریسنگ کی ضرورت لازمی ہوتی ہے. اس کے بعد ہائپر اپنا ایچ ٹی ٹی پی ریکویسٹ اور اس کا رسپانس پڑھیں گے. ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول ہے بیسیکلی. یہ اس کے ذریعے ہم ویب سائٹس وغیرہ کھولتے ہیں. تو اس کے بعد راؤٹنگ کے بارے میں پڑھیں گے. اچھا اس کے بعد ڈیٹا، یہ انتہائی حساس معاملہ ہے. ٹھیک ہے نا. سیکیورٹی کا لازمی بات ہے اگر آپ کا ڈیٹا کمپیوٹر میں پڑا ہو، اگر محفوظ نہ ہو تو اس کا کیا فائدہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو لازمی بات ہے کہ آپ کا گھر کا ڈیٹا وغیرہ چوری نہ ہو. اچھا اس کے بارے میں سیکیورٹی سے متعلق اخلاقی مسائل، یعنی کہ اخلاقی مسائل کیا ہیں، ڈیٹا کی اہمیت کیا ہے، وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ڈیٹا اگر آپ کا لیک ہو جائے یا کیا ہے، یا کسی بھی بندے کا، تو کیا ہوتا ہے. تو اس کے بعد سادہ خفیہ کاری، یعنی کہ پاسورڈ وغیرہ کیز کے ساتھ خفیہ کاری کس طرح کریں گے ہم. ٹھیک ہے نا. خفیہ کاری یہی ہے کہ اگر آپ کا ڈیٹا کمپیوٹر میں پڑا ہوا ہے تو آپ کے دوسرے دوست کمپیوٹر کا استعمال کر رہے ہیں، تو کس طرح آپ اس کا سکیور وغیرہ بنائیں گے. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد سائبر جرم، لازمی بات ہے کہ اگر آپ کسی کی تصویر اس کے کہنے کے یا اس سے اجازت لیے بغیر شیئر کی، دنیا کو دکھائی، یا اس طرح کے دوسرے معاملہ، تو وہ سائبر جرم میں آ جاتے ہیں. تو اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے. اچھا آخری جو انتہائی دلچسپ ایک یونٹ ہے، جب آپ کہہ لیں آپ، ڈیزائننگ ویب سائٹ. اچھا اس میں آپ سادہ سا پڑھیں گے کہ ویب پیج کس طرح ڈیزائن کرتا ہے. ظاہر بات ہے کہ ویب سائٹ بیسیکلی ویب پیجز کا مجموعہ ہوتا ہے. تو اس میں ہم پہلے HTML کا تعارف پڑھیں گے. ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج ہے یہ. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد ہم ٹیکسٹ فارمیٹنگ پڑھیں گے. جس طرح ورڈ ایکسل میں اگر آپ نے کیا ہو تو اس میں کس طرح ڈیزائننگ وغیرہ کرتے ہیں.
ٹیکسٹ کی، اس کے بعد فہرست بنانا، جیسے کہ نمبر بولٹس وغیرہ لگانا، جب آپ پوائنٹ لگاتے ہیں تو اس کے بارے میں، تصویر اور بیک گراؤنڈ آپ نے دیکھا اگر ویب سائٹ کھولی ہوگی تو بیک گراؤنڈ پہ تصویر لگی ہوگی، کس طرح لگاتے ہیں، اگر فرنٹ پر تصویر لگانی ہے تو وہ کس طرح لگائیں گے۔ اس کے بعد اس کے ہائپر لنک سے مراد یعنی کہ آپ دوسرے پیج سے کس طرح لنک کریں گے یا دوسری سائٹس کو کس طرح لنک کریں گے، اس کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس کے بعد ٹیبل بنانا، یعنی کہ جدول، یعنی کہ ٹیبل ہے جو آپ کیمسٹری وغیرہ میں دیکھے ہوں گے، یعنی کہ ایک کیا کہتے ہیں ٹیبل، یعنی کہ رو اور کالم، ٹھیک ہے نا، میٹرکس جسے کہتے ہیں، وہ کس طرح بنائیں گے اس میں، تو اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ تو میں کوشش کروں گا HTML کے علاوہ تھوڑا سا اس میں آپ کو ڈیزائننگ کے بارے میں اور بھی بتاؤں، لیکن یہ جب اپنا لیکچر ختم ہو جائیں گے اس کتاب کو، اس کے بعد یہ کام شروع کریں گے پریکٹیکل کا۔ تو اس کے ساتھ جب میرا پہلا لیکچر جو تعارف تھا وہ ختم ہوا۔ دیکھنے کا شکریہ۔